Casita. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي تمام قسم کی تعریف صدا زندہ سلامت رب العالمین کے لیے سداوار ہے. بعدہ درود السلام کا تحفہ اللہ کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو. ہم نے موقع کی مناسبت سے سورۃ الکہف کی 3 آیت پڑھی ہے. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا کہہ دیجئے کیا تمہیں میں خبر نہ دوں باعتبار اعمال کے سب سے بڑے خسارے میں کون لوگ ہیں. یعنی عمل تو کرتے ہیں لیکن عمل کرنے کے باوجود بھی سب سے زیادہ نقصان خسارہ کن کو ہوگا. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا وہ لوگ ہیں جو دنیا کی زندگی میں خوب کوشش کیے اعمال کرنے کے لیے اور وہ گمان کرتے رہے کہ وہ بہت اچھے اعمال کر رہے ہیں. پھر آگے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اولئک الذین کفروا بآیات ربہم یہی وہ لوگ ہیں جو رب کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں اور رب سے لقا کا بھی انکار کرتے ہیں جس کی سزا میں اللہ تعالی نے حابطت ان کے اعمال کو برباد کر دیا. فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا تو قیامت کے دن ان کے اعمال کا وزن نہیں ہوگا. یہ 3 آیات کا ترجمہ ہے. اس میں تو ایک تو یہ بتایا گیا اعمال خوب کرتے ہیں اور خوب خوش بھی رہتے ہیں کہ ہم نے اچھے اعمال کیے لیکن ان کے عملوں کا آخرت میں کوئی وزن باقی نہیں ہوگا یا وزن نہیں کیا جائے گا. یہاں مفسرین نے 2 مفہوم بیان کیا. ایک تو یہ یہاں مراد ہے کافر
या मुशरिक या नाम निहाद वो मुसलमान जिनके अकायद में आमाल में बिदात है, बिदाती लोग। ऐसे तीन किस्म के लोगों का तस्करा करके अल्लाह ने फरमाया फला नुकीम लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, इनके अमल का कोई वज़न नहीं। मतलब ये है इनके अमल वैसे ही बर्बाद कर दिए जाएंगे, कोई वज़न नहीं होगा। वज़न जो मोहिद मुसलमान होंगे तौहीद वाले, उनके नेकियों और बुराइयों का वज़न किया जाएगा, काफिर मुशरिक बिदाती के अमल को वज़न नहीं किया जाएगा। एक मतलब। दूसरा मतलब यह है एक शख्स दुनिया के हिसाब से बड़ा तेज है, बड़ा रोबदार है, बड़ा पहुँच वाला है, लेकिन आखिरत में रब की नज़र में उसकी वक़ात मच्छर के मक्खी के पर के बराबर भी नहीं होगी। ये तीन किस्म के लोग। खैर दोनों माना मफहूम मुफस्सिरीन ने लिया है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने एक वो बताया जिनके आमाल अकायद में बिदात होगा उनका कोई वज़न अमल का नहीं होगा। इससे बिदात की कबाहत मालूम होती है। अब बिदात कहते किसको हैं? हम आप कोई ऐसा अमल करें, दिल में नियत हो कि अल्लाह तबारक व ताला ये अच्छा अमल करने का सवाब अजर नेकी हमको अता करेगा, अमल भी कर रहा है, नियत खालिस भी है कि इस अमल का बदला अल्लाह हमको अजर नेकी सवाब की शक्ल में दे, लेकिन उस अमल का सबूत ना तो कुरान में हो, ना हदीस रसूल में हो, और ना सहाबा से उसका सबूत मिलता हो, ऐसा अमल बिदात है। ये अमल सवाब का जरिया नहीं बल्कि अजाब का जरिया, दोजख में जाने का जरिया बनेगा। यही वजह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उम्मत को बड़ी सख्ती के साथ बिदात से रोकने की कोशिश की है। अभी जो हमने खुतबे मसनूना पढ़ा है, जिसको खुतबे निकाह, खुतबे हाजा या खुतबे जुमा, हमेशा अल्लाह के नबी इस खुतबे को पढ़ते थे। इस खुतबे का आखिरी हिस्सा जो है फ़इन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह, सबसे बेहतर बात किताबुल्लाह है, कुरान से बेहतर बात किसी की हो नहीं सकती। व खैरल हदिया हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और तरीकों में सबसे बेहतर तरीका जब से दुनिया बनी है जब तक रहेगी, सबसे बेहतर तरीका क़यामत तक अगर किसी का है तो प्यारे नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। वखैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब कुरान सबसे बेहतर हुआ, तरीका नबी का सबसे बेहतर हुआ, अब इंसान सबसे बेहतर को छोड़कर किसी और की बात को, किससे कहानी को अपनाए, नबी से हटकर नबी के फरमान पर किसी और के तरीके को तरजीह दे, तो उसके बारे में अल्लाह के नबी ने क्या कहा? वशर्रल उमूरी मुहदसातुहा, और सबसे बदतरीन बुरी बात दीन में नई बात है। वशर्रल उमूरी मुहदसातुहा वकुल मुहदसतिम बिदअ, और हर नई बात दीन के अंदर शरीयत के अंदर बिदात है। वकुल बिदअतिन ज़लाला, और हर बिदात तमाम के तमाम बिदात गुमराही है। वकुल ज़लालतिन फिन्नार, और सारी गुमराहियां दोजख में ले जाने वाली। दो टोक अल्लाह के नबी ने फैसला सुना दिया अपनी उम्मत के लोगों को, ताकि हर किस्म की बिदात से आपकी उम्मत अपने ईमान को, अपनी जिंदगी को बचाता रहे। लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं लोग
بدعات کو دین، ثواب، اجر، شریعت سمجھ کے عمل کر دیں۔ دوستو، شیطان شروع دن سے قیامت تک ایمان والوں کا دشمن ہے، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹوں کا دشمن ہے، قسم کھایا ہے گمراہ کرنے کے لیے۔ شیطان کو یہ بات اچھی طریقے سے معلوم ہے، ایک مسلمان کو ایک دم اگر دین سے ہٹایا جائے، اسلام سے ہٹایا جائے، تو نہیں ہٹے گا، نہیں کٹے گا۔ اس لیے شیطان نے ایک راستہ اپنایا، دین کے ہی طریقے پہ چلتے ہوئے، دین کے نام پر، کہ دین کا نام لے کر دین کے اصل چہرے کو بگاڑ دیا جائے، مسخ کر دیا جائے، دھندلا کر دیا جائے، اور پھر اس کے بعد دین سے لوگوں کو ہٹانا، گمراہ کرنا آسان ہو جائے گا۔ اور دین کے نام سے دین والوں کو ہٹانا، اسلام کے نام سے ہٹانا سب سے بہتر ذریعہ، سب سے بہتر طریقہ، سب سے بہتر راستہ بدعت کا ہے۔ اس لیے اس نے بدعت کو ایجاد کر کے مسلمان کو اسلام کے نام پر اسلام سے ہٹا دیا ہے۔ اب صحابہ کا طریقہ قرآن بھی دیکھ لیے، حدیث رسول بھی دیکھ لیے، اور پھر صحابہ نبی کے ماننے والوں کا کیا طریقہ ہے۔ امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ دارمی شریف کے اندر نقل کرتے ہیں، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ ایک بار صبح نماز فجر کے لیے مسجد میں گئے، دیکھتے کیا ہے کہ بہت سے لوگ جماعت کا انتظار کر رہے ہیں، اور بڑا بہتر طریقہ، یہ بڑا اچھا وقت رہتا ہے کہ اذان اقامت کے درمیان جو بھی اللہ کا بندہ اللہ سے دعا مانگتا ہے، اللہ قبول کر لیتا ہے۔ لیکن افسوس، لوگ آتے ہیں تو کیسے امام صاحب جلدی جماعت ٹھہر جائے، اتنا، جبکہ یہ سوچنا چاہیے جتنی دیر میں جماعت ٹھہرے بہتر ہے، ہمیں اللہ سے مانگنے کا موقع مل رہا ہے۔ یہ وقت جو دعا مانگی جاتی اذان اور جماعت کے درمیان، اللہ اس دعا کو خالی نہیں کرتا ہے۔ اب صحابہ اکرام جماعت کا انتظار کر رہے ہیں، اور بڑا بہتر طریقہ دیکھنے میں ہے، وہ طریقہ کیا ہے؟ بیٹھے ہیں حلقہ بنا کر، اور ان کے سامنے چھوٹے چھوٹے کنکر پتھر ہیں، مٹر چنے کے برابر، اور اس میں ایک شخص ٹھہر کے کہتا ہے، اے لوگوں، تم 100 بار کہو اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ بڑا، اللہ بڑا۔ کتنی بہتر تکبیر ہے، کتنا بہتر ذکر ہے۔ جب یہ لوگ کہہ لیتے ہیں، پھر وہ کہتا ہے کہ اے لوگوں، اب 100 بار کہو لا الہ الا اللہ۔ نبی نے فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ، سب سے بہتر ذکر لا الہ الا اللہ۔ لوگ 100 بار کہتے ہیں، پھر وہ شخص کہتا ہے، اے لوگوں، 100 مرتبہ کہو سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ تمام عیوب سے، نقائص سے پاک، صاف، مبرہ، منصح ہے۔ لوگ 100 بار کہتے ہیں۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ دیکھا، مسجد سے واپس آ گئے، انتظار کرنے لگے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے نکلتے ہیں تو علیک سلیک ہوئی، کہا، اے عبداللہ ابن مسعود، آج میں ذرا جلدی مسجد میں چلے گیا تو عجیب غریب معاملہ، کام تو اچھا دکھ رہا ہے لیکن یہ نیا کام ہے۔ کہا کیا؟ بتایا پورا۔ لوگ نماز کے انتظار کرتے وقت حلقہ بنا کے بیٹھے ہیں، کنکریاں ہیں چھوٹے چھوٹے، ایک کہتا ہے کہو اللہ اکبر، پھر کہتا کہو لا الہ الا اللہ، پھر کہتا سبحان اللہ کہو 100 بار، سب اس کو دہرا رہے ہیں۔ کہا تم نے منع نہیں کیا؟ کہا میں نے منع نہیں کیا، میں سوچا پہلے آپ سے مشورہ کر لے تو بہتر ہے۔ غصے میں آئے مسجد کے اندر، کہا اے لوگوں، یہ کیا کر رہے ہو؟ کاش کہ
تم ان کنکریوں میں یہ کلمات یہ الفاظ ذکر کرنے کے بجائے اپنے ایک ایک گناہ کو یاد کرتے تو بڑا بہتر تھا، اللہ کی قسم تم کو کوئی گناہ نہیں ملتا، تمہاری نیکیوں میں کمی نہیں ہوتی۔ تم لوگ اتنا جلدی گمراہ ہو گئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ موجود ہیں تمہارے درمیان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر موجود ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کپڑا پہنے تو وہ موجود ہے، جس برتن میں نبی رحمت کھائے تھے وہ برتن موجود ہے، اور تم لوگ نبی کے طریقے کو چھوڑ کر الگ طریقہ اپنا کر یہ سمجھتے ہو تم بڑا اچھا عمل کر رہے ہو، یہ گمراہی اور دوزخ کا طریقہ ہے۔ وہ کہتے ہیں واللہ ابا عبد الرحمن، اے عبد الرحمن، اے ابو عبد الرحمن، اللہ کی قسم یہ جو ہم عمل کر رہے ہیں اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہم اللہ کے نبی کی مخالفت کریں، مقصد یہ تھا کہ ہم بھلائی نیکی اجر ثواب کما لیں۔ جواب میں کیا کہا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کم من مرید للخیر لن یصیبہ، اللہ کی قسم دنیا کے اندر کتنے لوگ ہیں بھلائی چاہنے والے لیکن بھلائی تک وہ پہنچتے نہیں ہیں۔ مطلب یہ ہے کوئی شخص کتنا بھی اچھا عمل کرے لیکن اگر اس کا ثبوت قرآن میں نبی کی حدیث میں موجود نہیں ہے تو قرآن حدیث اور صحابہ کا فیصلہ ہے، وہ بدعت ہے، گمراہی ہے، وہ عمل دوزخ میں لے جانے والا ہے۔ یہ صحابہ اتنی سختی سے، بعد میں ان لوگوں کو دیکھا گیا کہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے قتل کرنے میں وہ لوگ شامل تھے۔ سنت ہٹتی ہے، بدعات، بدعات آتی ہے تو کفر تک انسان کو پہنچا دیتی۔ ایک مثال دیتا ہوں، آج ہم لوگ بڑی تیاری کے ساتھ آئے ہیں، نہا دھو کے آئے ہیں، پاک صاف ہو کے آئے ہیں، نصیحت سننے آئے ہیں، اجر ثواب حاصل کرنے کے مقصد سے اتنا جلدی آئے ہیں۔ ہم یہ کہیں بھائی سب موجود ہیں، عید المؤمنین ہے، دو رکعت کے بجائے چار رکعت آج پڑھ لیا چاہے تو بڑا بہتر ہے، دنیا کا کوئی انسان مانے گا؟ کوئی مسلمان مانے گا؟ کوئی مفتی مانے گا؟ اللہ کی قسم کوئی نہیں مانے گا۔ سب کہیں گے جب نبی نہیں پڑھے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں نبی نے منع کہاں کیا، اللہ کے نبی نے روکا کہاں کہ جمعہ کے دن چار رکعت نہ پڑھو؟ کہا جائے گا نبی پڑھ کے تو بتائے، اب اگر ہم پڑھتے ہیں تو سب مخالفت کریں گے، اور چار رکعت قبول ہونا تو چھوڑو، دو رکعت بھی قبول نہیں ہوگی بلکہ ساری نیکیاں برباد ہونے کا ذریعہ بن جائے گی۔ دیکھنے میں بہت اچھا عمل، ایسے ہی دین کا ہر معاملہ ہے، کتنا بھی اچھا ہو، کتنا بھی پیارا لگتا ہو لیکن قرآن حدیث میں نہیں ہے تو وہ عمل بہتر عمل نہیں ہو سکتا، وہ عذاب کا ذریعہ، بربادی کا ذریعہ، دوزخ کا ذریعہ بن سکتا ہے، اجر ثواب کا ذریعہ نہیں بن سکتا۔ مختصر یہ، ہم نے قرآن حدیث اور صحابہ کا دو ٹوک فیصلہ، بدعات گمراہی ہے، اس کو نہ قرآن نے برداشت کیا، نہ نبی نے برداشت کیا، نہ صحابہ نے برداشت کیا ہے، اور جو شخص یہ تینوں چیزیں چھوڑے اس کا ٹھکانہ دوزخ۔ یہ مہینہ کون سا ہے؟ دو رجب 1443 ہجری، یہ رجب کا مہینہ ہے، اسلامی کیلنڈر کے حساب سے ساتواں مہینہ سال کا ہے۔ آج اس مہینے کے اندر کتنی بدعات خرافات لوگوں میں عام ہے، حقیقت گم ہو گئی ہے۔ اب شریعت سے، قرآن سے، حدیث سے اگر دیکھا جائے تو قرآن نے کہا اربعۃ حرم ذلک الدین القیم
سال میں 12 مہینہ، 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے ہیں، اور حرمت والے مہینے کون سے ہیں؟ عزت والے، تعظیم والے، ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم اور یہ رجب. یہ حرمت، عظمت، ادب، احترام والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے. اس کی تعظیم زمانہ جاہلیت میں بھی لوگ کیا کرتے تھے، اور اس کی تعظیم آج اگر ہم کرنا چاہیں، قرآن کیونکہ آگے کرا ذالک الدین القیم، یہ حرمت والے مہینے ہیں، ذالک الدین القیم، دین مضبوط ہے، فلا تظلموا فیہن انفسکم، تم لوگ اپنے آپ پر ظلم نہ کرو، یعنی شرک، کفر، بدعات، بگاڑ، فساد، لڑائی جھگڑے سے اپنی زندگی کو بچا کر، اپنے ایمان کے بچا کر اس مہینے کی تعظیم کرو. یہ ہے گولا، ہم لڑائی جھگڑے سے رک جائیں، گالی گلوچ سے رک جائیں، شرک بدعات خرافات سے، رسم و رواج سے رک جائیں، احکام الہی کی، شریعت الہی کی پابندی کریں، اللہ و رسول کی اطاعت کریں، تو یہ ہے اس مہینے کی تعظیم، احترام، یہ ہے مضبوط دین. لیکن آج مسلمانوں نے کیا کر رکھا، کئی قسم کی بدعات اس کے اندر ہیں، جس کو شاید مختصر وقت میں بیان کرنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے. ایک ایک بدعات میں اختصار کے ساتھ، ایک تو یہ مہینہ شروع ہونے سے پہلے ایک دعا بڑی عام ہے، پیپروں میں پڑھی جاتی ہے، حدیث صحیح میں تو کہیں نہیں ملتی، کہ دعا مانگی جاتی ہے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ، ہمیں رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا کر، اور رمضان کے مہینے تک ہماری زندگی کو پہنچا دے. یہ دعا عام طور پر پیپروں پہ یا لوگ بیان کرتے ہیں، سنی جاتی ہے، پڑھی، جبکہ اس دعا کا حدیث صحیحہ سے کہیں ثبوت نہیں، ضعیف، جھوٹ ہے. جب یہ معلوم ہوا یہ نبی سے ثابت نہیں ہے، بلکہ کسی شخص نے اپنے طرف سے گڑھ کے کہا یہ حدیث ہے، اب یہ جانتے ہوئے ہم بیان کریں، سنائیں اور پڑھیں اس کو سنت سمجھ کے، تو اللہ کی قسم، مسلم کی روایت ہے، دو ٹوک فیصلہ ایسے شخص کے بارے میں، من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعدہ من النار، جس نے جھوٹی بات کی نسبت میری طرف کی اس کو چاہیے اپنا ٹھکانہ دوزخ بنا لے. ضعیف ہے جان لیے، اب پھر بھی کوئی پڑھتا ہے تو نبی کی طرف جھوٹ کو منسوب کرتا ہے، اور نبی کہتے ہیں اس کا ٹھکانہ اب دوزخ ہے. دو ٹوک فیصلہ، گویا یہ دعا کی کوئی حقیقت نہیں ہے. نمبر دو، دوسری بدعت اس مہینے کی جو ہے، صلاۃ الرغائب کی ہے، یعنی دل کی چاہت کے ساتھ پڑھی جانے والی نماز. اس نماز کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے. یہ کس دن پڑھی جاتی ہے؟ رمضان، رجب کے مہینے کا پہلا جب جمعہ ہوتا ہے، یعنی جمعرات کو روزہ رکھے، اور پھر اس کے بعد مغرب اور عشاء کے درمیان 12 رکعت پڑھے، 2-2 رکعت کر کے ہر رکعت میں 3 مرتبہ سورہ قدر، یعنی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اور 12 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، اس طریقے سے 12 رکعت. پھر اس کے بعد جو مانگے وہ دیا جاتا ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ موضوعات وغیرہ کے اندر نقل کرتے ہیں، اس نماز کی کوئی حقیقت نہیں ہے، نہ اللہ کے نبی نے پڑھا، نہ پڑھنے کا حکم دیا، نہ صحابہ نے پڑھا، نہ محدثین نے پڑھا، نہ مفسرین نے پڑھا، نہ 4 امام جن کے نام پہ آج دنیا میں فرقے ہیں، نہ ان اماموں نے کبھی اس کو پڑھا، نہ تذکرہ کیا.
कहीं से इसका सबूत नहीं है। फसूल में इतने इसके फजाइल बयान किए जाते हैं। अफसोस है जिस नमाज को तोहफे के तौर पर अल्लाह ने नबी को दिया, पांच वक्त फर्ज करार दिया, पांच पढ़ो दिन रात में तो 50 का सवाब मिलेगा, यह मोमिनों की मेराज है, नबी के आंखों की ठंडक है। आज उस नमाज की अहमियत मुसलमान के दिल में नहीं है, और जिस नमाज का सबूत नहीं है, जो आमाल बर्बाद कर दे नमाज, वो नमाज आज नाम निहाद मुसलमान सलातुर रगाइब के नाम से पढ़ता है, या मेराज कि रात में पढ़ा करता है जिसको शबे मेराज मानता है। ये सब नमाज की कोई हकीकत नहीं है। अगर कोई पढ़ता है तो वो बिदात करता है, नबी की मुखालफत करता है। नंबर तीन, इस महीने में कसरत से रोज़ा रखने के फजाइल बयान किए जाते हैं। लखी, हजारी, मरियमी, न जाने कौन कौन से रोज़े, कि अगर कोई शख्स रजब के पहले दिन रोज़ा रखता है तो 1000 गुना का कफ़ारा, अल्लाहु अकबर, कहीं पे भी नहीं है। दूसरी तारीख को रखता है तो 2 साल के गुनाह का कफ़ारा, तीसरे दिन रखता है तो 1 साल के गुनाह का कफ़ारा, फिर इसके बाद जितने रोज़ा रखेगा हर एक रोज़ा 1 महीना रोज़ा रखने का सवाब दिया जाएगा। और इसी तरीके से कोई मरियमी, लखी और हजारी रोज़ा रखता है, नामों ही से सोच लो कितनी नेकियां हैं, 1 रोज़े का 1,00,000 गुना ज़्यादा सवाब, अल्लाहु अकबर। रमज़ान का रोज़ा सबसे अहम रोज़ा, फ़र्द रोज़ा, उसकी फ़ज़ाइल तो ऐसे नहीं बयान किए गए। अगर रोज़ा रखता है, लखी रोज़ा, हजारी रोज़ा, मरियमी रोज़ा और 27वीं रजब को रोज़ा रखता है तो बेपनाह अजर सवाब बयान किया जाता है। जबकि जितनी रवायतें हैं ये सब के सब मनगढ़ंत है, मौजू है, हदीस की किताबों में इसका कोई सबूत नहीं मिलता। बल्कि उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने अपने दौर खिलाफत में अगर किसी शख्स को रजब के महीने में रोज़ा रखते हुए देख लेते, जान लेते, सुन लेते तो उसको बुलाकर कोड़े मारते, और इतना मारते, इतना मारते कि वो तकलीफ़ को बर्दाश्त नहीं कर सकता था, गर्म पानी करके अपने तकलीफ़ को दूर करने की कोशिश करता था, और उस वक्त तक मारते रहते जब तक कि रोज़ा को तोड़ ना दे। इब्न माजा की रवायत है दोस्तों। तो बिदात है ख़ास तौर पर रजब के महीने को सामने रखकर रजब की किसी तारीख को मुतय्यन करके रोज़ा रखना, ये बिदात है, अल्लाह व रसूल की मुखालिफत है और शरीयत से बगावत है। हाँ, अगर कोई शख्स हमेशा साल का 12 महीना नबी की सुन्नत को सामने रखकर पीर और जुमेरात को रोज़ा रखता है, रजब में भी रख सकता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम तमाम महीनों में अय्याम बीज यानी हर महीने के 13, 14, 15 अरबी तारीख के हिसाब से 3 रोज़े रखते थे। अगर कोई शख्स हमेशा रखता है तो इस महीने में भी रख सकता, लेकिन कभी कोई नहीं रोज़ा रखता फिर रखे तो नहीं रख सकता है, उसके लिए नाजायज़ है, गुनाह है, बिदात है दोस्तों। तो किसी किस्म का रोज़ा इस महीने के अंदर नहीं है। और इसी तरीके से उमरा की फजीलत बयान की जाती है कि कसरत से रजब के महीने में उमरा, कोई हदीस सही नहीं है, हदीस की किताबों में सही आप देखेंगे ये मौजूद नहीं। अगर ऐसा होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी में एकाध बार तो रजब में उमरा करते, लेकिन कभी भी नहीं किया। आपने 4 उमरा किया, 4 उमरा ज़ुल्क़ादा के महीने में किया है। और अपनी उम्मत के लोगों को कहा अगर कोई शख्स रमज़ान के महीने में उमरा करता है
تو اس کو حج کرنے کے برابر اللہ ثواب عطا کرتا ہے. ذوالقعدہ میں کیا, رمضان میں کرنے کی ترغیب آپ نے دی ہے, رجب کے مہینے میں نہ آپ نے روزہ رکھا ہے, عمرہ کیا ہے, نہ عمرہ کرنے کی ترغیب اور تعلیم دی ہے. اب کوئی رجب کی فضیلت سامنے رکھ کے ایسا کرتا ہے تو وہ بدعتی ہے, وہ اللہ و رسول کا مخالف ہے, وہ شریعت سے بغاوت کرنے والا ہے, وہ گنہگار ہے. اسی طریقے سے ایک عمل اور اس مہینے میں جس کے نام سے یہ مہینہ مشہور ہے وہ ہے کونڈے کی رسم, رجب کا کونڈا. اس کے بارے میں عجیب غریب داستان, داستان عجیب کے نام سے ایک کتابچہ ہی چھپا ہوا ہے. اب جیسے شکتیمان کی کہانی ہے, یہی کہانی, یہی حالت, یہی حقیقت رجب کے کونڈے کی ہے. لیکن افسوس یہ امت خرافات میں کھو گئی ہے دوستو. اس کے لیے کہانی کیا کہ ایک لکڑ ہارا تھا, بڑا تنگ دست تھا, چلے گیا باہر کمانے, بیوی پریشان تھی, وزیر جو تھا اس کے محل کے اندر یہ نوکرانی جھاڑ پھونک, جھاڑو کا, کپڑا دھونے کا, صاف صفائی کا کام کرنے لگی. اتفاق سے ایک دن اپنے لوگوں کے ساتھ جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ گزر رہے تھے, ٹھہر گئے وہاں پہ محل کے سامنے اور کہنے لگے, اے لوگوں بتاؤ آج کون سی تاریخ ہے, کون سا مہینہ؟ لوگوں نے کہا آج رجب کی 22 تاریخ ہے. کہا آج کی تاریخ کو جو شخص نئے کونڈے لائے اور اس میں پوریاں وغیرہ بھر کر میرے نام پر فاتحہ دے اور پھر اس کے بعد جو حاجت ہو مانگے اور جو پریشانی ہو دور نہ ہو جائے, تو اللہ کی قسم اس کی حاجت پوری نہیں ہوتی تو قیامت کے دن میرے دامن کو پکڑ لے گا. اب یہ لکڑ ہارے کی بیوی سن رہی تھی, یقین کر کے اس نے ایسا کیا. 12 سال کے بعد شوہر نہیں آیا تو خوب مال و دولت لے کے آ گیا اچانک, اور پھر اس کے بعد وزیر کے محل کے سامنے ہی محل خوبصورت بنایا. ایک دن وزیر کی بیوی کو ضرورت پڑی نوکرانی کی, کہاں ہے, نکل یہ محل کس کا ہے؟ ارے جو اپنے پاس نوکرانی تھی وہ کب بنایا اسے, بلاؤ اس کو, یہ کیسا؟ تو کونڈے کی فضیلت بیان کی. اس کو یقین ہے, سوچو کتنے دن میں ایک محل بنا ہوگا کہ وہ وزیر کی بیوی کو پتہ ہی نہیں چلا. عجیب غریب ہے, اتنا بڑا محل تیار ہو گیا, اس کے ناک کے سامنے ہی بنا. بلاتی ہے, نہیں یقین کی. اب اس کے یہاں نقصان, تو خیر یہاں اس سے یہ بتایا گیا اگر تنگ دستی دور کرنا چاہتے ہو تو کونڈے کی فاتحہ کرو. اور کس کے نام پہ کیا جاتا ہے؟ جعفر صادق. جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی پیدائش 22 رجب کو نہیں ہے بلکہ 17 ربیع الاول 83 ہجری میں, گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے 72 سال کے بعد ہوئی. رجب کا مہینہ ان کے پیدائش کا نہیں ہے, اور دوسرے یہ کہ ان کے وفات کا بھی رجب کا مہینہ نہیں ہے. ان کی وفات 1548 ہجرے میں ہوئی ہے. تو گویا یہ نیاز کیا جاتا ہے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پر, کس سے؟ کہانیاں بیان کر. اللہ کے نبی نے ایمان والوں کو کہا تھا, اے ایمان والوں خبردار کس سے کہانیاں لوگوں میں بیان نہ کرو, بیان کرنا ہے تو بنی اسرائیل کے واقعات بیان کرو. اگر وہ نیک تھے تو اللہ والے تھے, تو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے منا و سلوا اتار دیا ہے. اگر برے تھے تو اللہ تعالیٰ ان کو سور بندر بنا دیا ہے. یہ واقعات عبرت کے لیے, نصیحت کے لیے کافی ہے. یہ کہانیاں کس سے بیان نہ کرو, قوم برباد ہوگی. کس سے؟ کہانیوں پر آج مسلمانوں کا یقین ہے دوستو.
تو نہ ان کے پیدائش کا دن نہ ان کے وفات کا دن، بلکہ یہ نیاز کیا جاتا ہے۔ اور نیاز ہے کیا؟ نیاز عبادت ہے، اور عبادت صرف اللہ کی ہے۔ اگر اللہ کے سوا کوئی شخص کسی اور کے نام پہ نیاز کرتا ہے تو اللہ کی قسم وہ شرک کرتا ہے، اور شرک سب سے بڑا گناہ ہے اور دوزخ میں جانے کا ذریعہ ہے۔ اگر کوئی شخص خاص طور پر اس رجب کی تعظیم میں کھانا کھلاتا ہے، جانور ذبح کرتا ہے، تو گویا زمانے جاہلیت کی کافروں کی مشرکوں کی سنت اور طریقے کو دوبارہ اسلام میں ایجاد کر رہا ہے۔ ایسا انسان اسلام سے خارج ہے۔ ابو داؤد کی روایت، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا فرا ولا عتیرہ، نہ فرا ہے اسلام میں نہ عتیرہ ہے۔ فرا کس کو کہتے ہیں؟ فرا کس کو کہتے ہیں؟ فرا کفار مکہ اسلام آنے سے پہلے جب ان کے بکری یا ان کی اونٹنی پہلا بچہ جنتی تھی تو اس کے اپنے معبود اپنے بتوں کے نام پہ چھوڑ دیا کرتے تھے، یہ فرا ہے۔ آج بھی بہت سے یہ خواجہ کے نام پہ چھٹا ہے، یہ فلاں درگاہ کے نام پہ چھٹا ہے، وہی طریقہ آج بھی ہے، وہی کفر شرک ہے۔ عتیرہ، رجب کے مہینے کی تعظیم کرتے ہوئے لوگ رجب کے مہینے میں جانور ذبح کرتے تھے۔ تو اللہ کے نبی جب شریعت لے کے آئے، اسلام لے کے آئے، قانون لے کے آئے، تو کچھ دنوں کے بعد کہا لا فرا ولا عتیرہ۔ اب اسلام میں مسلمانوں کے لیے نہیں ہے نہ فرا ہے نہ عتیرہ ہے۔ اب اگر کوئی شخص نیاز کرتا ہے، جانور ذبح کرتا ہے، اس مہینے میں خاص طور پر خاص دن متعین کر کے دعوت کرتا ہے، کھاتا ہے، کھلاتا ہے، چاہے پونا ہو یا کسی اور کے نام سے، وہ کفار اور مشرکین کے طریقے کو اسلام میں ایجاد کر رہا ہے اور وہ اسلام سے خارج ہو رہا ہے۔ حقیقت کیا ہے 22 رجب کے کونڈے کی؟ صرف جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا نام لیا جاتا۔ حقیقت یہ ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک پیارے صحابی مرد مومن جس کے بارے میں نبی نے دعا کی تھی، اے اللہ ان کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت دینا، جب تک وہ زندہ رہا، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کی قسم کسی شیعہ، کسی کافر، کسی مشرق، کسی منافق میں دم نہیں زمین کے چھاتی پر کسی قسم کا فتنہ اور فساد برپا کرے۔ تاریخ اٹھا کر دیکھ لو، جہاں پر یہ گورنر بن کے تھے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جب خلیفہ بنے ہیں، تو ان کی خلافت کی مدت دیکھ لو، کبھی کسی کافر شیعہ میں ہمت نہیں کسی قسم کا فساد برپا کرے۔ لیکن 22 رجب کو جب ان کا انتقال ہوتا ہے، پھر فسادیوں نے سر اٹھایا ہے دوستو، پھر اس کے بعد آج تک وہ فساد رکا نہیں۔ ان کے موت کی خوشی میں آج بھی لاہور سے ایک کیلنڈر چھپتا ہے المنتظر نام پہ، اس کے اندر 22 رجب کی تاریخ پہ لکھا جاتا ہے مرگ معاویہ، اور کونڈا کا نام دے کر خوشی کا اظہار شیعہ کرتا ہے دوستو۔ اب اگر کوئی شخص یہ شرک کفر کرتا ہے تو گویا ایک صحابی کے موت کی خوشی میں یہ دعوت کھا رہا ہے اور کھلا رہا ہے، یہ کفر ہے۔ انسان کو اسلام سے خارج کرانے کے لیے یہ دلیل کافی ہے دوستو۔ خیر، مختصر یہ، کونڈے کی کوئی حقیقت اسلام کے اندر نہیں ہے دوستو، اور باقی بہت سارے رسوم ہیں، انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو اس کی تفصیل آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو صحیح معنوں میں سنت کی پیروی کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔